بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك، وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وصل على أفضل الأنبياء والمرسلين، وصل على خاتم النبيين والمرسلين، وصل على شفيع المذنبين رحمة للعالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. سامعين کرام، آج جمعہ کا دن ہے، نہایت ہی بابرکت اور عظمتوں والا دن ہے. یہ ایسا دن ہے کہ اس کے اندر جو ہے خصوصی ذکر اذکار کرنے چاہیے، عبادات کرنے چاہیے، نوافل پڑھنے چاہیے، خصوصاً درود پاک کا اہتمام کرنا چاہیے. یہ ایک ایسا دن ہے، ایسی برکتوں والا دن ہے کہ اس کے اندر ایک ایسی ساعت آتی ہے، ایسی گھڑی آتی ہے کہ جس کے اندر جو بھی دعا مانگی جائے اللہ تعالیٰ اس دعا کو قبول و منظور فرماتے ہیں. تو اس دن کو ضائع نہیں کرنا. اسی نسبت سے جو ہے میں ایک وظیفہ لے کر آیا ہوں، انتہائی پاورفل وظیفہ ہے، مجرب عمل ہے. سب سے بڑی بات یہ کہ یہ صرف ایک دن کا عمل ہے، اور اس عمل کی جو ہے اجازت عام ہے، ہر کوئی اس عمل کو کر سکتا ہے، اس وظیفے کو کر سکتا ہے. اجازت لینے کی بالکل بھی ضرورت نہیں، شرط صرف ایک ہے کہ صرف اور صرف جائز حاجت کے لیے اپنے اس عمل کو کرنا ہے، اس وظیفے کو کرنا ہے. تو بعد نماز عصر، عصر کی جو نماز ہے وہ آپ نے بعد جماعت ادا کرنی ہے، اور بعد نماز عصر اسی جگہ پر بیٹھے رہنا ہے، کسی سے بات چیت نہیں کرنی. یہ میں درود پاک آپ کو بتا رہا ہوں، یہ آپ نے اول آخر پڑھنا ہے، اور درمیان میں جو ہے وہ آپ نے وظیفہ پڑھنا ہے. تو طریقہ کار جو ہے وہ اچھی طرح سمجھ لیں، تاکہ نہ صرف آپ فائدہ اٹھا سکیں بلکہ آپ کے گھر والے بھی اس سے مستفید ہو سکیں. تو انتہائی مجرب عمل ہے. تو بعد نماز عصر، نماز پڑھنے کے فوراً بعد جو ہے آپ نے عمل شروع کر دینا ہے. سب سے پہلے جو ہے آپ نے ایک تسبیح جو ہے یہ والا جو درود پاک ہے اس کی کرنی ہے، اللہم صل علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیمہ. یہ مختصر سا یہ درود پاک ہے، اور جمعے کے حوالے سے، جمعے کے دن کے حوالے سے اس کی خاص نسبت ہے. یہی والا آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، مختصر سا درود پاک ہے، اس کو آپ یاد کر لیں. اللہم صل علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیمہ. ایک تسبیح اس درود پاک کی کرنی ہے. درمیان میں جو ہے آپ نے 41 مرتبہ سورۃ فاتحہ پڑھنی ہے. سورۃ فاتحہ جو ہے یہ ہر نماز کے اندر پڑھی جاتی ہے، نہایت ہی ببرکت اور عظمتوں والی سورۃ ہے، اس کو ام القرآن بھی کہا جاتا ہے. تو کوئی بھی نماز جو ہے سورۃ فاتحہ کے بغیر مکمل نہیں ہوتی. تو آپ نے 41 مرتبہ سورۃ فاتحہ پڑھنی ہے، اور اس طرح پڑھنی ہے کہ جس طرح میں بتا رہا ہوں. آپ نے سب سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے، اور اس کے بعد پھر آپ نے بسم اللہ پڑھنی ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، پھر دوبارہ بسم اللہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین. میم کو لام کے ساتھ ملا کر پڑھنا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین. تو 41 مرتبہ آپ نے سورۃ فاتحہ اس طرح پڑھنی ہے کہ پہلے ایک دفعہ بسم اللہ پڑھنی ہے، پھر دوبارہ بسم اللہ جو پڑھنی ہے، اور میم کو لام کے ساتھ ملا کر پڑھنا ہے. 41 مرتبہ سورۃ فاتحہ ہو جائے گی، اور 82 دفعہ جو ہے وہ بسم اللہ شریف پڑھی جائے گی. 82 دفعہ بسم اللہ شریف پڑھی جائے گی، اور 41 مرتبہ سورۃ فاتحہ. تو اچھی طرح غور سے جو ہے اس وظیفے کو سمجھ لیں کہ سب سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم، پھر دوبارہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ، میم کو لام کے ساتھ ملا کر آپ نے سورۃ، یعنی کہ بسم اللہ کو سورۃ فاتحہ کے ساتھ ملا کر آپ نے پڑھنا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، میم کو لام کے ساتھ ملا دینا ہے.
तो 41 मरतबा सूरत फातिहा हो जाएगी और 42 मरतबा बिस्मिल्लाह शरीफ हो जाएगी। और जब 41 मरतबा सूरत फातिहा पढ़ लें तो फिर आपने एक तस्बीह दुरूद पाक की, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन नबी उम्मीजी व अला आलिही वसल्लम तस्लीमा, इस दुरूद पाक की आपने करनी है। इस तरह ये वजीफ़ा जो है ये मुकम्मल हो जाएगा। सिर्फ़ एक रोज़ का अमल है। वजीफ़ा मुकम्मल करने के बाद आपने दुआ मांगनी है। दुआ इस तरह मांगनी है कि सबसे पहले आपने सूरत फातिहा पढ़नी है, फिर दुरूद पाक पढ़ना है, फिर 21 मरतबा जो है आपने या हय्यू या क्यूमू या जल जलाल वल इकराम 21 मरतबा पढ़ना है। 21 मरतबा पढ़ने के बाद फिर आपने दुआ मांगनी है अपनी हाजत में कामयाबी के लिए, अपने मकसद में कामयाबी के लिए आपने दुआ मांगनी है। खलूस दिल के साथ, मुकम्मल तवज्जो के साथ, कामल यकीन के साथ आपने दुआ मांगनी है। दुआ मांगने के बाद फिर आपने जो है सूरत फातिहा और दुरूद पाक पढ़ना है, और इस तरह आपकी दुआ जो है वो मुकम्मल होगी। दुआ की आपने तकमील करनी है। इंतहाई पावरफुल अमल है, न सिर्फ खुद करें बल्कि दोस्त अहबाब अपने घर वालों को भी जो है इसकी दावत दें ताकि सब इससे फ़ायदा उठा सकें। आमीन व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।